بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو یہ سب بکریاں فار سیل ہیں محمد صدیق کی. کسی دوست نے لینی ہو کوٹا دوسرے تو آپ لے سکتے ہیں. صدیق بھئی یہ اس کا ریٹ کیا ہے؟ اس کا 20,000. 20,000 ہے. قربانی پہ لگے گی؟ ہاں دندی ہے. دندی ہے. اور یہ؟ یہ بھی دندی ہے. اس کا کیا ریٹ ہے؟ اس کا 25,000. یہ 25,000 ہے. اور اس کا؟ اس کا 24,000. ایک بارہ؟ ہاں. اچھا. اور یہ جو ساتھ 26,000. یہ 26,000 کی ہے؟ ہاں. یہ دوستو 26,000 کی. اور اس کا؟ یہ بھی 26,000. اس کا بھی 26,000 ہے. صدیق بھائی بول رہے ہیں. اور اس کا؟ اس کا 28,000. یہ پٹ ہے یا بکرا ہے؟ اور یہ جو لاسٹ میں ہے وہ 20,000. 20,000 ہے اس کا. یہ دوستو محمد صدیق کی بکریاں اور بکرے فار سیل ہیں. کسی نے کوٹ دو سے لینے ہوں تو بھائی سے رابطہ آپ کر سکتے ہیں. منڈی مویشی پرانی منڈی مویشی سستے بکرے آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. یہ محمد صدیق ہاں نمبر اپنا دسا دا 0333 600 پورا 55 35 0333 600 پورا 55 35 اندر بھی مال کھڑا ہوا ہے سیفو کا. صاحب ریٹ دسا انہیں کو شروع کر. یہ وکی کھڑی ہے کتنے دے؟ یہ 24,000 دی وک گئی ہے. دوہائیں بکرے خسی ہیں یا کھڑے؟ دیکھو یا خان خیریت خسی ہیں دوہائیں آن رن کیا ریٹ ہے اس کا دونوں کا؟ سر یہ دونوں آپ کو لگا دیں گے فائنل 62,000 کے. 62,000 ہیں. اچھا اور اس کا؟ وہ بھی گیا 36,000. وہ بھی گیا ہے. یہ 36,000 کا. صاحب وہ انہوں نے کیا ریٹ ہے نا؟ صاحب وہ انہوں نے تیرا کون سا ہاں انہوں نے کیا ریٹ ہے؟ آرام سے صاحب. اچھا اچھا 1,40,000 ہے. کیڑی یہ کتنی ریٹ ہے؟ 86,000 دے. یہ لگ سی پورے 75,000 دے. یہ سارے کو موٹی تے وڈی چوکا بدل ہو سی ترے کو کھٹ جی تھوڑا ترے من کو کھٹ سی تے لے لا وی کو ہے یا وی گئے کوئی بھی کو ہے ٹھیک ہے. بچہ بچہ ودے تو ایندا کیا ریٹ ہے؟ 85,000 دا. جی ہاں تھوڑا مول بس زیادہ دا لے لا دیکھو. دیکھو ہمو بتا ایندا کیا مول ہے؟ ایندا دا مول 95,000. 95,000 لے لا سونا ہے ماشاءاللہ. ہیں یہ تو ہے آنا 95,000 ہیں.